सबसे पहले बात करेंगे सऊदी अरब में ज़िल हज का चांद नजर आ गया। हज का रुकने आज़म वकूफ़ अरफा 27 जून को होगा। खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब में ईद उल अजहा 28 जून को होगी। आपको आगाह किया जा रहा है सऊदी अरब में ज़िल हज का चांद नजर आ गया है। सऊदी अरब में ईद उल अजहा 28 जून को होगी। सऊदी अरब में ज़िल हज का चांद नजर आ गया है। सऊदी अरब में ईद उल अजहा 28 जून को होगी। सबसे पहले बात करेंगे सऊदी अरब में ज़िल हज का चांद नजर आ गया। हज का रुकने आज़म वकूफ़ अरफा 27 जून को होगा। खबर एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब में ईद उल अजहा 28 जून को होगी। आपको आगाह किया जा रहा है सऊदी अरब में ज़िल हज का चांद नजर आ गया है। सऊदी अरब में ईद उल अजहा 28 जून को होगी। सऊदी अरब में ज़िल हज का चांद नजर आ गया है। सऊदी अरब में ईद उल अजहा 28 जून को होगी। और नाज़िम, बरतानवी अखबार का यूनान हादसे के हवाले से अफसोसनाक इंकशाफ सामने आया। पाकिस्तानी शहरियों को जबरदस्ती जहाज के निचले हिस्से में लाया गया। बरतानवी अखबार के मुताबिक खवातीन और बच्चों को कश्ती के सबसे नीचे वाले हिस्से में लाकर बंद कर दिया गया था। दीगर ममालिक के लोगों को कश्ती के ऊपर वाले हिस्से पर जाने की इजाजत दी गई थी। ब्यूरो चीफ यूके हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं हसीब अरसलान। मजीद उनसे जानते हैं। हसीब, मजीद क्या इंकशाफात सामने आए? जी बिल्कुल, अब तक जो खबरें आई उनमें सबसे दिल दहला देने वाली बात जो है वो अब सामने आई है। और बरतानवी अखबार ने बहुत बड़ा दावा किया और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तानी शहरी जो 310 अफराद कश्ती पर मौजूद थे, जिनमें बड़ी तादाद खवातीन और 16 साल से कम उम्र जो बच्चे थे, उन्हें जबरदस्ती जहाज का जो बिल्कुल बॉटम डेक है उस पर लाया गया और उसमें न सिर्फ लाया गया बल्कि वहां पर लाकर बंद कर दिया गया। और जो ऐनी शाहिद है उनके मुताबिक उन्होंने ये भी दावा किया है कि 6 अफराद का कश्ती डूबने से पहले जो है वो इंतकाल हो चुका था, क्योंकि उनको वहां पे साफ पानी जो है वो तक मुयसर नहीं था। और जो दीगर जितने ममालिक के अफराद थे उनको कश्ती के ऊपर जाने की इजाजत थी, तो कश्ती डूबने की सूरत में जो है वो वहां से कुछ लोग छलांगे लगा के बच सके। पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद जिनकी लाशें भी जो है वो वहां से नहीं मिल सकी, उसकी एक वजह ये सामने आई है कि उन्होंने कश्ती के बिल्कुल जो बॉटम डेक था उस पर ला के ना सिर्फ उन्हें वहां पर रखा गया बल्कि उन्हें बंद कर दिया गया। उन्हें बंद कर दिया गया और उन्हें पानी भी नहीं मुहैया किया गया वहां पर। हसीब अरसलान तफसीलन आगाह कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। डेरा इस्माइल खान में जलसे से खिताब करते हुए मौलाना फजलुर रहमान का कहना था कि 2018 में धांधली के जरिए फितने को मुल्क पर मुसल्लत किया गया। एक शख्स ने पाकिस्तान की तरक्की का सफर रोक दिया। पीटीआई की 4 बरस जबरो बर्बरियत की बदतरीन मिसाल थे। हमने तमाम इंतकामी कार्रवाइयों का डट कर मुकाबला किया। पसमानदा खित्ते की तरक्की का जो सफ़र हमने शुरू किया था और बाद में बैरूनी एजेंडे पे काम करते हुए मुल्क की मईशत को जाम किया, मुल्क की मईशत की इमारत को ज़मीन बोस किया और इलाके की तरक्की का सफ़र मसदूद कर दिया। हमने हथियार नहीं फेंके, माशाअल्लाह, हमने हिम्मत नहीं हारी और 2018 की धांधली के इलेक्शन 3.5 साल हमने मुकाबला किया, शूर बेदार किया और आज हमने उनका तख्ता उलट दिया है और उनको बताना चाहते हैं कि किसी पे इल्ज़ाम मत लगाओ, हमने आपका तख्ता उल्टा है और पार्लियामेंट के रास्ते से उल्टा है। आप एहतजाज के लिए निकले तो आपने रियासत पर हमले कर, आपने GHQ पर हमला किया, कोर कमांडर के घरों पे हमला किया। हमने आपके खिलाफ जो पहले दिन आवाज़ बुलंद की थी वो सही निकली, इन्हीं लोगों ने सिपैक को रोका था और आज जब वो सामने से हट गए तो आज आप मनाज़र देख रहे हैं। ये जलसा वो मंजर पेश कर रहा है कि DI खान के पसमानदा इलाके की तरक्की का सफ़र आज हमने फिर शुरू कर दिया। समंदरी तूफान बिपरजॉय की वजह से जहां शदीद तुग़यानी आई, वहीं मुख्तलिफ इक़साम की प्लास्टिक और दीगर अशिया पर मुश्तमिल कूड़ा करकट साहिल पर फैल गया है। साहिल समंदर की सफाई ना होने की सूरत में शदीद ताफुन फैल सकता है। तफसीलात के लिए देखिए ये रिपोर्ट।
طوفان گزر گیا لیکن کلفٹن کا ساحل کچرے سے بھر گیا۔ بحیرہ عرب میں بننے والے سمندری طوفان بیپرجوائے کی وجہ سے ساحل کچرے سے بھر گئے ہیں اور کراچی سمیت دیگر ساحلی علاقوں میں شدید آلودگی پھیل گئی ہے۔ سائیکلون کے باعث سمندر میں ہونے والے مد و جزر نے کچرا ساحل پر پھینک دیا، ساتھ ہی پانی کے ساتھ بے تحاشا سیپیاں بھی بہہ کر آ گئی ہیں۔ یہ ہم نے دیکھا کہ سیپیاں چھوٹی تو دیکھی تھی لیکن اتنی بڑی نہیں دیکھی تھی۔ اب ہم انہیں دھوئیں گے، صاف کریں گے اور اپنے ٹیبل پر رکھیں گے، کہیں ڈیکوریشن اور اس کو اکٹھا کر کے ڈیزائن بنائیں گے۔ مناظر یہاں پر بہت اچھے بہترین مناظر ہیں، لیکن یہ کہ صفائی ستھرائی کا نظام نہیں ہے، یہ بہت زیادہ جو نا گند ہے۔ ساحل کا حال بہت برا ہے، سیپیاں بہت زیادہ ہیں، گند بہت زیادہ ہے، اسمیل بہت زیادہ ہے۔ سمندر سے آنے والی سیپیوں سے شہری خوش ہیں تو ساحل پر پھیلے کچرے سے پریشان بھی۔ کہتے ہیں کہ تعفن اور گندگی نے مزہ کرکرا کر دیا ہے۔ سمندر سے ساحل پر آنے والے کوڑے میں پلاسٹک کی بڑی تعداد شامل ہے۔ شہری انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ کچرے اور مختلف اقسام کی پلاسٹک، ربڑ اور مری ہوئی آبی حیات کو فوری طور پر اٹھایا جائے۔ بات کریں گے کراچی میں 700 ایکڑ وسیع رقبہ پر مرکزی مویشی منڈی ناردرن بائی پاس کے مقام پر قائم ہے۔ سندھ اور پنجاب سے ہزاروں کی تعداد میں جانور فروخت کے لیے منڈی پہنچ گئے۔ کراچی سے علی مہدی کی رپورٹ۔ کراچی کی مرکزی مویشی منڈی سپر ہائی وے سے ناردرن بائی پاس کے مقام پر منتقل 700 ایکڑ وسیع رقبے اور 13 بلاکس پر مشتمل منڈی میں 2 VVIP بلاکس بھاری بھرکم اعلیٰ نسل بیش قیمت مویشیوں کے لیے بنائے گئے ہیں۔ منتظمین کے مطابق دیگر 11 بلاکس میں مویشیوں کی فروخت کے لیے مفت جگہ فراہم کی گئی ہے۔ سندھ و پنجاب سے رواں سال منڈی میں 25 لاکھ مویشیوں کی آمد متوقع ہے۔ جنرل بلاک کی طرف ہم نے کوئی فیس بھی نہیں رکھی ہے، فری آف کاسٹ بندہ اپنا جانور لے کے آتا ہے، یہاں پہ ڈپلوائے کرے اپنے جانوروں کو، پھر خرید و فروخت کا سلسلہ یہاں سے شروع ہو۔ 13,000 جانور ہم یہاں پہ آ چکے ہیں آج کی تاریخ کے حساب سے، اور ہم ایکسپیکٹڈ ہے کہ یہ جانوروں کی تعداد جو ہے وہ اس سال 25 لاکھ جانور کراس کرے گی۔ مویشی منڈی میں جانوروں کی آمد ہوتے ہی خریدار بھی پہنچنا شروع ہو گئے۔ اسپیس بڑا ہے اور منڈی بھی کافی ماشاءاللہ سے اچھی لگی ہوئی ہے یہاں پہ، لیکن ریٹوں کے حوالے سے جانور جو ہے یہاں پہ بہت زیادہ یہ ریٹ مانگ رہے ہیں اس وقت۔ جو یہاں پر یہ لوگ مانگ رہے ہیں 3 من کے 2.5 لاکھ 3 لاکھ، وہاں پر بھائی 1.20 1.30 ایسے جانور ملے ہیں۔ مویشی منڈی میں خریدار اور جانور کم ہونے اور مہنگائی کی شکایات عام ہونے کے باوجود کچھ خوش نصیب اپنے بجٹ میں جانور خریدنے میں کامیاب بھی ہو گئے۔ پورا دن لگا ہے بچہ خریدنے میں، بس سودا ہوتے ہوتے ان سے ہماری ایک پوری رات سے بات چل رہی تھی، پھر ہم نے آج دوپہر میں آ کے اس کو لے لیا۔ منڈی میں موبائل ATM سمیت بینک برانچ، بجلی، پانی، ہوٹل کی سہولت بھی موجود ہے۔ منڈی آنے والے تینوں راستوں پر پولیس، رینجرز اور مددگار 15 کی پیٹرولنگ سمیت 8 چوکیاں بھی قائم کی گئی ہیں۔ مرکزی مویشی منڈی میں جانور پہنچنے کے بعد خریداروں کی آمد کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے، تاہم قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے کے باعث خرید و فروخت نہ ہونے کے برابر نظر آتی ہے۔ کیمرہ مین عمران خالد کے ساتھ علی مہدی، دنیا نیوز، کراچی۔ دوسری جانب کوئٹہ میں عید الاضحیٰ کے قریب آتے ہی مویشی منڈیاں سج گئی ہیں۔ شہر کی سب سے بڑی بکرا منڈی میں بڑی تعداد میں جانور فروخت کے لیے لائے گئے ہیں، مگر خریدار مہنگائی کے سبب ناپید ہیں۔ مزید جانتے ہیں فرید اللہ خان کی اس رپورٹ میں۔ کوئٹہ میں عید قربان کی آمد کے ساتھ ہی بکرا منڈیاں قائم ہونا شروع ہو گئی، جہاں صوبے کے میدانی اور پہاڑی علاقوں سے چھوٹے جانور فروخت کے لیے لائے گئے ہیں۔ گزشتہ سال کی نسبت جانوروں کی قیمت میں 100% سے زیادہ اضافہ ہو چکا ہے۔ خریداروں کا کہنا ہے قربانی کے جانور خریدنا خاصا مشکل ہے۔ مال بہت مہنگا ہے، وہ ہڈی والا بکری کو بھی ہاتھ لگاؤ 32,000 30,000، عید سے 11-12 دن رہے ہیں، ابھی تک تو مال اچھا ہم کو نظر نہیں آئے اچھا میں قربانی کے لیے لوں۔ بیپاریوں کا کہنا ہے کہ جانور مہنگے ہونے کی بڑی وجہ ٹرانسپورٹیشن اور چارے کی قیمتوں میں اضافہ ہے۔ مال موجود مگر خریدار کو ترس رہے ہیں۔ میں نے جو ہے 95 سے لے کر 1.5 لاکھ تک مال لایا، فی الحال اس ٹائم گراہک نہیں ہے، مال سارے وہیں کڑے ہیں۔ ابھی خریدار بہت کم ہے، ہاں کچھ نہیں ہے خریدار، فی الحال تو کچھ نہیں ہے۔ یہ مال جو ہم لے آیا ہے یہ سارا تاوان میں بک رہا ہے۔ جو عید قریب آ رہی ہے، مزید مالدار بھی اپنے جانور فروخت کے لیے لے کر پہنچ رہے ہیں۔ منڈی میں مویشیوں کی خریداری ملازمین کو تنخواہیں ملنے کے بعد عروج پر پہنچے گی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے ایسے اقدامات ہونے چاہیے کہ عید کے موقع پر انہیں سستے جانور مل سکیں۔ کیمرہ مین عبدالوہاب کے ساتھ فرید اللہ خان، دنیا نیوز، کوئٹہ۔ نیوز اسٹوڈیو سے اتنا ہے۔